अहम ख़बर अवांखे ॾींदा हलूं त अदालती सुधारनि बाबति बिल बाज़ाब्ता तौर क़ानूनी बणिजी वियो आहे। क़ौमी असेंबली सेक्रेटरीट तरफ़ां प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन खे गज़ट नोटिफिकेशन जारी करे हुकुम ॾेई छॾियो आहे। क़ौमी असेंबली सेक्रेटरी जो चवणु आहे त अदालती सुधारनि बाबति बिल जा समूरा क़ानूनी मरहला मुकमल थी चुका आहिनि। अदालती सुधारनि बाबति बिल हाणे बाज़ाब्ता तौर लागू थी चुको आहे। अहम ख़बर अवां सां शेयर कयूं पिया। अदालती सुधारनि बाबति बिल बाज़ाब्ता तौर क़ानूनी बणिजी वियो आहे। इन हवाले सां मूंखे ॿुधायूं पिया त क़ौमी असेंबली सेक्रेटरीट तरफ़ां प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन खे गज़ट नोटिफिकेशन जारी करण जो हुकुम ॾेई छॾियो आहे। क़ौमी असेंबली सेक्रेटरीट जो चवणु आहे त अदालती सुधारनि बाबति बिल जा समूरा क़ानूनी मरहला मुकमल थी चुका आहिनि, जॾहिं त अदालती सुधारनि बाबति बिल हाणे बाज़ाब्ता तौर लागू थी चुको आहे। अहम ख़बर अवां सां शेयर कयूं पिया। अदालती सुधारनि बाबति बिल बाज़ाब्ता तौर क़ानूनी बणिजी वियो आहे। इन हवाले सां असां राब्तो कयो आहे सीनियर तहसील निगार सिद्दीक साजिद साहब सां। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, ये बिल जो है बाज़ाब्ता तौर कानूनी बन गया है, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल, जो हुकूमत है उसने पार्लियामेंट की बालादस्ती पर समझौते से इनकार किया है और अदालती फैसले के बावजूद सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल बाकायदा कानून बन गया है। और कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट ने प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन गजट नोटिफिकेशन का हुक्म भी दे दिया है और बिल की मंजूरी के तमाम जो बराहल है वो मुकम्मल होने के बाद कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट ने बाकायदा जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया है। इसके तहत जो है अब कानून जो है वो फौरी तौर पर नाफिज भी हो गया है और कानून के तहत अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आज खुद नोटिस नहीं दे सकेंगे। आज खुद नोटिस के लिए 3 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल कमेटी बनेगी। आज खुद नोटिस के फैसले के खिलाफ अपील हो सकेगी, जबकि आईनी पटिशन 5 लोगों की बेंच सुनेगा और साथ ही साथ मियां नवाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी और ऐसे लोग जो कि आज खुद नोटिस के तहत नाअहल हुए थे, उनको अभी भी अपील का हक जो है वो मिल जाएगा। कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट के तर्जुमान का कहना है कि कानूनी तकाजे पूरा करके गजट के लिए ये बिल अब प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान को भिजवाया गया है। इसलिए याद रहे कि सदर ने इस बिल को दूसरी बार भी दस्तखत के बगैर वापस भिजवा दिया था और सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अमल दरामद जो था वो रोक रखा था। जी सर, इस हवाले से हमें बताइएगा, सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बिल के खिलाफ स्टे ऑर्डर जारी सुप्रीम कोर्ट कर चुकी है। कानून ये जो है लागू होने के बाद सुप्रीम कोर्ट का क्या रद्द अमल सामने आएगा? देखिए, इस कानून देखो, एक बात तो तय है ना कि सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट को कानून बनाने से तो नहीं रोक सकती। पार्लियामेंट ने जो कानून बनाया है वो बिल्कुल जो कायदे ज़ाबित थे उसने पूरा कर दिया। अब वो एग्जीक्यूटिव और अदलिया का मामला है, उसके ऊपर वो जो है वो क्या फैसला करते वो उनका काम है, लेकिन कानून बनाने से जो है वो पार्लियामेंट को नहीं रोका था। तो इसी वजह से जो मराहल थे वो सारे मुकम्मल करके तो कानून को कानूनी शक्ल दी गई है। जी सर, मजीद इस हवाले से भी हमें बताइएगा, कौमी असेंबली सेक्रेटरी के इस कदम से जो इलेक्शंस होंगे उस पर इसका असर कैसे होगा, इस हवाले से आप बताएंगे हमें? नहीं, इलेक्शन के इसके ऊपर इस बिल का तो कोई असर नहीं होगा, क्योंकि जो ये तो खास तौर पर चीफ जस्टिस का जो खुद नोटिस लेने का जो इख्तियार है वो उसके हवाले से ही है, क्योंकि इलेक्शन के हवाले से वो फंडिंग का मामला ज्यादा बना हुआ है। तो वो 27 तारीख को हुकूमत ने जवाब जमा करवाना है, तो वो उसके ऊपर इतना ये ज्यादा असरअंदाज नहीं होगा। वो तो हुकूमत एक लाइन लिए हुई है कि पूरे मुल्क में एक ही दिन इलेक्शन हो। उस बारे में अलग से जो पटिशन है वो भी आपके सामने है कि वो अदालत में ज़ेर समाअत है। तो अब ये कानून जब बन गया है तो इसके जो चीफ जस्टिस के इख्तियारात हैं वो सुप्रीम कोर्ट के पास चले जाएंगे, एक शख्स के पास नहीं रहेंगे। अच्छा सर, ज़ाहिरी तौर पे तो लग रहा है कि हुकूमत और पार्लियामेंट हर किस्म की जो हालात सामने आ रहे हैं उसका मुकाबला करने के लिए तैयार है। आप मुस्तकबिल में इसे कैसे देख रहे हैं, इस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइएगा। ये रहेगा जी, अब ये हुकूमत भी, एग्जीक्यूटिव भी और पार्लियामेंट भी, इनका आपस का जो इख्तलाफात है ये मजीद इसमें शिद्दत आएगी, क्योंकि कोई भी किसी की अथॉरिटी मानने को तैयार नहीं है। हर कोई कह रहा है, वो कह रहा है जी वो बाख्तियार है। तो इससे ईद के बाद भी अब आप देख लीजिएगा, ज़ाहिर है अब हुकूमत को ये सूट नहीं करता। हुकूमत इलेक्शन के लिए तैयार है, लेकिन हुकूमत कहती है कि इलेक्शन पूरे मुल्क में एक ही टाइम करूँ और उसका फैसला सियासी जमातें मिलकर करें, ना कि सुप्रीम कोर्ट उसका फैसला करे। जी
बहुत शुक्रिया सर, इस हवाले से आपने तजिया दिया। नाज़रीन की अहम ख़बर जे हवाले सां ॿुधायां पिया त अदालती सुधारनि बाबति बिल बाज़ाब्ता तौर क़ानूनी बणिजी वियो आहे। क़ौमी असम्बली सेक्रेटरीट तरफ़ां प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन खे गज़ट नोटिफिकेशन जारी करण जो हुकुम ॾेई छॾियो आहे। वधीक नाज़रीन खे ॿुधायां पिया त क़ौमी असम्बली सेक्रेटरी जो चवणु आहे त अदालती सुधारनि बाबति बिल जा समूरा क़ानूनी मरहला मुकमल थी चुका आहिनि। अदालती सुधारनि बाबति बिल हाणे बाज़ाब्ता तौर लागू थी चुको आहे। जी नाज़रीन, अहम ख़बर अवां सां शेयर कयूं पिया त अदालती सुधारनि बाबति बिल बाज़ाब्ता तौर क़ानूनी बणिजी वियो आहे। अवां खे इन हवाले सां ॿुधायूं पिया त क़ौमी असम्बली सेक्रेटरीट तरफ़ां प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन खे गज़ट नोटिफिकेशन जारी करण जो बि हुकुम ॾेई छॾियो आहे। ब्रेकिंग न्यूज़ आहे, नाज़रीन सां शेयर करे रहिया आहियूं। अदालती सुधारनि बाबति बिल जे हवाले सां तव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त सदर आरिफ अलवी ॾे बिल मोकिलियो वियो हो, जंहिं बिना सही जे वापसि करे छॾियो हो। अदालती सुधारनि बाबति बिल बाज़ाब्ता तौर हाणे क़ानूनी बणिजी वियो आहे। इन हवाले सां ॿुधायूं पिया त क़ौमी असम्बली सेक्रेटरी जो चवणु आहे त अदालती सुधारनि बाबति बिल जा समूरा जेके क़ानूनी मरहला आहिनि उहे मुकमल थी चुका आहिनि। अदालती सुधारनि बाबति बिल हाणे बाज़ाब्ता तौर लागू थी चुको आहे। ब्रेकिंग न्यूज़ नाज़रीन सां शेयर करे रहिया आहियूं। अपडेट कंदा हलूं त अदालती सुधारनि बाबति बिल बाज़ाब्ता तौर क़ानूनी बणिजी वियो आहे। क़ौमी असम्बली सेक्रेटरीट तरफ़ां प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन खे गज़ट नोटिफिकेशन जारी करण जो हुकुम पिणु ॾेई छॾियो आहे। क़ौमी असम्बली सेक्रेटरी जो इन हवाले सां चवणु आहे त अदालती सुधारनि बाबति बिल जा समूरा क़ानूनी मरहला मुकमल थी चुका आहिनि। अदालती सुधारनि बाबति बिल हाणे बाज़ाब्ता तौर लागू थी चुको आहे। जी नाज़रीन, अहम ख़बर अवां सां शेयर करे रहिया आहियूं। अदालती सुधारनि बाबति बिल बाज़ाब्ता तौर क़ानूनी बणिजी वियो आहे। इन हवाले सां असां तजियो मालूम करण जे लाइ राब्तो कयो आहे। सीनियर तर्जुमेगार शाहिन कुरैशी साहब असां सां लाइन ते मौजूद आहिनि। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। शाहिन कुरैशी साहब, अदालती जो ये इस्लाहत के बारे में बिल था, ये कानूनी तौर पे अब सामने आ गया है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? हाँ जी, कानूनी आज तो नोटिफिकेशन हो गया है और प्रिंटिंग के लिए गवर्नमेंट प्रिंटिंग सिक्योरिटी प्रेस को भेज दिया है और जो है स्पीकर और जो है सेक्रेटेरिएट ने जो है कंफर्म कर दिया है। असम्बली सेक्रेटेरिएट को, कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने कंफर्म कर दिया है कि यह कानून की शक्ल इख्तियार कर गया है। वरना प्रैक्टिकली तो जब इसको मुश्तरका ईवान ने, कौमी असम्बली और सेनेट ने सदर के पास भेजा था और ये पता था कि वो दस्तखत नहीं भी करेंगे, तो 20 तारीख को ये कानूनी बन जाएगा। अब इस पे दूसरी बात ये है कि इस पे जो है
सुप्रीम कोर्ट के जो है बंदयाल ग्रुप ने इसको स्टे ऑर्डर दिया हुआ है। तो ये जो है ठनी हुई है पार्लियामेंट में कि पार्लियामेंट कहती है कि हमारी सुपरमेसी है। मैं भी यही समझता हूँ, पाकिस्तान का आइन भी यही कहता है। तो लेकिन अब सूरत हाल ये है कि किसी कानून के पास होने से पहले सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो है उसको स्टे दे देना, उस पर हुक्म इम्तनाई जारी कर देना, ये पहली दफा सुना है। और उसकी पूरी पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से भी मजम्मत की गई है, क्योंकि यही मुतालबा जो था कि 184(3) के तहत जो वहाँ पे बिल्कुल काजी फायज ईसा साहब तो ये कहते हैं कि सुओ मोटो का लफ्ज भी आइन में नहीं है और इसके अंदर जो है इंसानी हकूक और इंसानी मफादात के हवाले से जो है फौरी बिल सुनने का हक किसी, इवन वो तो इस कानून को भी नहीं मानते कि जज 3 जजों को हासिल है, जिसमें चीफ जस्टिस और सीनियर प्योनी जज जो खुद काजी फायजी हैं, वो कहते हैं इसका इख्तियार पूरी सुप्रीम कोर्ट को हासिल है। तो ये तनाज़े पे तनाज़े खड़े हो गए हैं। लेकिन जो पाकिस्तान के वफाकी जो है पार्लिमानी आइन की सिचुएशन है वो ये है कि जब पार्लियामेंट सुप्रीम होती है और पार्लियामेंट के दोनों ईवानों से और सदर के पास दोनों बाद वापस आ जाने से ये कानून की शक्ल इख्तियार कर गया है, इसका गजट नोटिफिकेशन चला गया है। अब सवाल ये है कि उसके अंदर क्योंकि अपील का हक भी मौजूद है, 1 माह के अंदर अंदर आप अपील कर सकते हैं, तो यही इन्हीं केसेस का अब जो के बाद में दूसरी बार उसको 60 डेज 60 दिनों का कर दिया था। तो अब ये देखेंगे हम कि इसी कोर्ट के कानून के हवाले से कौन जो है सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और वो जो भी अता बंदयाल जो है बेंच बनाएंगे तो वो कबूल नहीं करेगी हुकूमत या पार्लियामेंट, क्योंकि वो ये कहेंगे कि हमारे नए कानून के तहत जो है बेंच बनाने का या इसके सुनने ना सुनने का फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, सीनियर प्योनी जज जो दूसरे नंबर पे चीफ जस्टिस बनेंगे, और तीसरे जो इस वक्त सरदार तारिक हैं जिनको किसी बेंच में नहीं बिठाया जाता, जिस तरह फायज ईसा साहब को किसी बेंच में नहीं बिठाया जाता। तो ये जो अंदरूनी जो है तनाज़ा था अदलिया का, ये भी बाहर आ चुका है। बल्कि कल का मैं आपको दे देता हूँ खबर कि अब ये कानून आएगा जो इलेक्शन कमीशन ने अपने जो है बिल के अंदर जो है अपने अख्तियारात में वो जो तजावुज़ महसूस करते हैं, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने भी की है, क्योंकि इलेक्शन की तारीख करने का इख्तियार जो है इलेक्शन कमीशन को है, जबकि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट जो है डेटें वेटें दे रही है और तारा जी से पैसे दे दो इसे ना दो। तो ये सारी सिचुएशन पे इसका भी जो है कायमा कमेटी कौमी असम्बली की एक कानून को जो है स्टैंडिंग कमेटी उस पर बहस करके आगे ईवान को दे चुकी है। दूसरा तनाज़ा ये भी खड़ा हो जाएगा। लेकिन जहाँ तक आपने सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 की बात कर रहे हैं, ये अब आज कानून की शक्ल इख्तियार कर गया है और इसके कानून बनने के साथ ही ये जो है मामलात मजीद जो हैं पार्लियामेंट की और सुपरमेसी और अदालत की कानून साजी रोकने के जंग के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। कि गुज़िश्ता रोज खुद वजीर आजम शहबाज ने ये कहा है, शरीफ ने, कि भाई ये जो है जो दुनिया में कहीं नहीं देखा, पार्लियामेंट का काम है, इख्तियार है कि वो कानून बनाए, और कभी नहीं देखा कि कानून के बनने से पहले उस पर कोई अदालत जो है स्टे ऑर्डर दे दे, ठीक है, कोई हुक्म इम्तनाई जारी कर दे। तो जाहिर है हुकूमत का तो मौक़िफ़ है कि वो 4 जजों के फैसले को मानते हैं, जिस तरह गुज़िश्ता रोज बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हम तो एग्जेक्टिव को हदायत दे चुके हैं कि 4 के जो जज साहिबान हैं उनके फैसले पर अमल करना है। 3 का फैसला जो है वो फैसला नहीं होता, वो इख्तलाफी नोट हो सकता है। तो ये एक काफ़ी मुल्क में इस वक्त ईद आ चुकी है, लेकिन ईद के बाद ये मामला जो है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होने के साथ साथ अपने मनतकी अंजाम पर पहुंचेंगे, क्योंकि खुद अदालत के अंदर 7 जज जो हैं वो बंदयाल ग्रुप के साथ मुत्तफिक नहीं हैं और वो अपने इख्तलाफात जो हैं दो करके मुख्तलिफ जज साहिबान लिख चुके हैं, जिसमें जस्टिस मंसूर रहमान भी हैं, या ये आफरीदी भी हैं,
اسی طرح جو ہے جسٹس جو سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے اطہر من اللہ، وہ بھی اس پہ بہت 24 صفحے لکھ چکے ہیں. تو یہ معاملات جو ہیں اب اس طرف جا رہے ہیں کہ ایک بار قانون بنے، آئین کی بالادستی کو تسلیم کیا جائے. اگرچہ 90 دنوں کا آئین میں کہا گیا ہے، لیکن یہ آئین کے سامنے پہلی بار آیا ہے کہ اگر کوئی صوبائی اسمبلی ٹوٹ جائے تو پھر کیا کرنا ہے. میری دانش میں، میری سوچ میں یہ فیصلہ بھی پاکستان کے سب سے سپریم ادارے پارلیمنٹ نے کرنا ہے، اور عدالت کا، سپریم کورٹ کا کام صرف انٹرپریٹ کرنا ہے، وہ قانون سازی یا قانون کو ری رائٹ کرنے کا حق نہیں رکھتے. قانون کو ری رائٹ کرنے کا حق نہیں کرتے. سر، ہمیں اس حوالے سے بتائیے گا کہ اس بل نے قانونی اب شکل اختیار کر لی ہے، پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ باضابطہ طور ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں. اس حوالے سے آگے جو ملک کے حالات ہیں وہ کس کے حق میں آپ بہتر دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، ملک کے لیے بدقسمتی ہے کہ جب ملک کی سب سے بڑی عدالت باہمی جو ہے انتشار کا شکار ہو اور چیف جسٹس ناکام ہو جائیں کہ اپنے ان کو اعتماد حاصل ہو سینئر موسٹ ججز کا. پوری قوم یہ دیکھ رہی ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ سینئر پیونی جج ہیں کہ ستمبر اکتوبر میں وہ چیف جسٹس پاکستان ہوں گے. اور پچھلے 73 کیسز میں جب دیکھا جاتا ہے تو 63 کیسز میں ان کو یا تیسرے نمبر پر سینئرٹی کے جج ہیں سردار طارق، ان لوگوں کو، اطہر من اللہ صاحب کو یا آفریدی صاحب کو، ان ججز کو اہم کیسز آئینی کی معاملات کے اندر نہیں بنایا جاتا. اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر یہ مشہور ہو چکا ہے کہ چیف جسٹس جو ہیں پہلے بھی تھے گلزار، یا آج جو عطا بندیال گروپ ہے، اس کو تو بندیال کورٹ بھی کہا جانے لگ گیا ہے، اور وہ اپنا جو ہے نا ہم خیال گروپوں کا وہ بنتا ہے. اور بدقسمتی کی بات ایک اور نئی لڑائی آ گئی ہے کہ جس کے اوپر وزیر قانون نے قوم سے معافی بھی مانگی ہے کہ جنرل باجوہ کے کہنے پر سندھ ہائی کورٹ سے 2 جونیئر ججز کو جو ہے وہ ضد کر کے یا بلیک میلنگ ہو کے وہ تسلیم کروایا گیا. اور لاہور ہائی کورٹ سے ڈاکٹر عائشہ ملک، ڈاکٹر نہیں ہے، عائشہ ملک صاحبہ کو جو ہے وہ ہائی کورٹ سے ایلیویٹ کر کے جو ہے سپریم کورٹ میں لایا گیا کہ جی وہ خاتون کی نمائندگی کی بنیاد پر. تو اس کے اوپر جو ہے وزیر قانون خود ریکارڈ پہ آ چکے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں تو بیچ میں شامل نہیں تھا، میں نے استعفیٰ دے دیا تھا. بار ایسوسی ایشن اس قانون پہ اور قاعدے پہ جانا چاہتی تھی جس میں کہا گیا کہ سینئر موسٹ ججز جو ہیں ان کو سپریم کورٹ میں بھیجا جائے. تو میں استعفیٰ دے چکا تھا، لیکن بعد میں جو ہے فوجی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے درمیان یعنی شہباز شریف کے درمیان جو طے ہوا ہے، میں اس میٹنگ میں موجود نہیں تھا، لیکن میں قوم سے معافی چاہتا ہوں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ جس سپریم کورٹ کے اندر چیف جسٹس کے فیصلے کے تحت جج رکھے جائیں گے اور وہ جونیئر موسٹ ہوں گے، تو یہ اس سپریم کورٹ کی جو کریڈیبلٹی کا لاس ہے وہ پاکستان کے عوام کس طرح سمجھیں گے کہ ہم انصاف کے لیے کوئی اعلیٰ ترین جگہ پہ جا رہے ہیں جہاں ہم محفوظ ہیں اور جہاں میرٹ کے اوپر فیصلے ہوں گے. آپ یہ دیکھیے کہ کل جو ایک کیس جو ہے جسٹس بندیال صاحب نے سنا ہے کہ بھئی 1 دن الیکشن، وہ ایک شہری کی طرف سے جو ہے پرسوں داخل کیا گیا ہے، اگلے دن بینچ لگا کے اور 2 دن سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی سیاستدان آپس میں فوری بیٹھیں، مذاکرات کریں، جبکہ سیاستدان کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے سروں پہ ہتھوڑا نہ رکھیں، ہم خود ملیں گے. پہلے ہمارے سروں پہ گن ہوتی تھی، اب ہتھوڑا آ گیا ہے. تو سوسائٹی کے اندر اوور آل ڈیوائڈ ہو چکی ہے. پارلیمنٹ ورسز عدلیہ ہے، عدلیہ کے اندر جو ہے بندیال ورسز ادر ڈیموکریٹک گروپ ہے. تو یہ سیاستدانوں کی بھی تقسیم ہے، عوام کی بھی تقسیم ہے، اور معاشرے کے اندر انٹالرنس اور عدم برداشت بہت زیادہ ہو چکی ہے. تو یہ جو بھی سارا تجربہ کیا گیا ہے باجوہ ڈاکٹرائن کے ذریعے، اس کے ثمرات ہیں جو عوام کے سامنے آئے ہیں. لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ پاکستان کی پارلیمنٹ اپنا کردار ڈیفائن کر چکی ہے. گزشتہ روز جو ہے بلاول بھٹو زرداری نے اپنے اصولی موقف کا برملا اظہار کیا، اسی طرح فضل الرحمان صاحب نے اپنے جو ہے موقف کا اظہار کیا، پرائم منسٹر شہباز شریف نے اظہار کیا. تو چیزیں صف بندی ہو رہی ہے.
کہ پاکستان کو آخر کبھی تو جس کی اقتصادیات اتنی بری ہوں، جس کے خارجہ معاملات کے اندر جو ہیں آئسولیٹ ہو چکے ہوں، مہنگائی بے تحاشا ہو، سندھ کے ہمارے سیلاب زدگان متاثرین جو ہیں وہ کسی کا مسئلہ نہیں ہے، نہ ان کی امداد کے لیے کچھ کیا، ملک کے اندر جو ہے جو امن ہے اس کو برباد کر دیا، غیر یقینی کی فضا کر دی، ڈالر اوپر چلا گیا۔ تو بھائی جب آپ تیل اور خوردنی تیل اور کھانے کی چیزیں بلکہ تو گندم بھی باہر سے امپورٹ کرتے ہیں تو مہنگائی بڑھے گی۔ بالکل تو یہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ تو بظاہر دعویٰ کرتی ہے کہ وہ باز آ گئی ہے اور کسی ادارے کی حدود میں نہیں جائے گی، لیکن پاکستان کے سیاستدانوں کی اکثریت یہ کہہ چکی ہے، اور کل بلاول بھٹو زرداری نے واضح طور پہ یہ کہا ہے کہ جو 1 یونٹ بنانے کا ایجنڈا ہے جس کے اندر وفاقی پارلیمانی نظام کو پیک کرنا چاہتے ہیں، اس کے مطابق جو ہے یہ جوڈیشری جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے طور پہ یا عدالتی مارشل لا یا جوڈیشل مارشل لا کی ٹرم پہ بہت لے دے ہو رہی ہے، جو کہ پاکستان کے لیے بدقسمت ہے۔ یہ پاکستان ایک فیڈریشن کے تحت صرف جمہوری پاکستان کے طور پہ چل سکتا ہے، ورنہ خدا نہ خواستہ اگر آئین کے اندر کوئی گڑبڑ ہوئی تو کوئی بھی بھٹو شہید کے بعد کوئی بھی ان کو یکجا نہیں کر پائے گا۔ بالکل سر، جیسے آپ نے اسٹے آرڈر کے حوالے سے بتایا ہمیں کہ سپریم کورٹ اسٹے آرڈر بل کے خلاف جاری کر چکی ہے، اگر یہ جو رد عمل آئے گا سپریم کورٹ کی جانب سے، اس رد عمل کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیسا رد عمل ہوگا؟ دیکھیے وہ اپنی جو ہے نا رد عمل جو مرضی کریں، رد عمل تو اس کے اوپر بھی آئے گا کہ انہوں نے کہا تھا کہ پیسے دے دیں اور جو ہے 14 تاریخ تک جو ہے 21 ارب روپیہ دے دیں۔ حکومت نے برملا اعلان کر دیا ہے اور کہ ہم پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی، پارلیمنٹ نے کہہ دیا ہے کہ ہمیں یہ منظور نہیں ہے، انہوں نے ریجیکٹ کر دیا ہے۔ تو کل جو ہے فیس سیونگ کے لیے سپریم کورٹ جو ہے نیا کیس لے کے بیٹھ گئی، اور دیکھیے 90 دن کہتے ہیں کہ کل 105 دن ہو چکے تھے آلریڈی۔ تو اس طرح کی جو ہے اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ ایک فرد کو سپورٹ دینے کے لیے یہ اقدامات ہو رہے ہیں، تو سپریم کورٹ اس پہ کیا کر لے گی؟ جب حکومت اس کو عمل درآمد تو حکومت نے کرنا ہے، اور اس انتہا پہ یک طرفہ چلتے ہوئے دیکھیے جب پاکستان میں کنسنسس تھا، میڈیا کا بھی تھا، سیاسی جماعتوں کا بھی تھا، وکلا برادری کا بھی تھا، بار ایسوسی کا بھی تھا، خود سپریم کورٹ کے سینئر ججز کا یہ تھا کہ آپ فل کورٹ بلا لیں، فل کورٹ کے اندر سارے اپنے سر جوڑ کے بیٹھ کے جو فیصلہ کریں گے وہ سب کو قابل قبول ہوگا۔ بالکل صحیح۔ اب تو جب آپ اس طرح کے فیصلے کریں گے کہ دیگر ادارے جو ہیں ان سے کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیں، تو سپریم کورٹ کے پاس کوئی ایسے ٹینک توپ تو نہیں ہے کہ وہ اس پہ چڑھائی کر دیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا آگے پہلے ہی نہیں جانا چاہیے تھا، اور ابھی بھی استناد سے کام لینا چاہیے، فل کورٹ بلا کے ان معاملات کو، ان چیزوں کو ملک کے بہترین مفاد میں حل کریں، جس میں جمہوریت کا مستقبل تابناک ہو، پاکستان میں جمہوری رجحان اور کلچر فروغ ہو، اور ادارے اپنی اپنی حدود میں رہ کے کام کریں۔ اچھا، جیسے سر آپ نے بلاول کے بیان کے حوالے سے کہا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی کہا کہ ماضی سے ہم نے سبق حاصل نہیں کیا، کیا پھر ہم ماضی کی جو تاریخ ہے وہ دہرائیں گے؟ اگر ہم ماضی کی تاریخ دہرائیں گے تو ملک کے حالات کیسے کنٹرول ہوں گے؟ اس حوالے سے کسی نے کچھ جو ہے حکمت عملی تیار کی ہے؟ کچھ ایسا کچھ کہا جائے گا؟ دیکھیے جی، جو ملک کو نظریہ ضرورت کے تحت جو ہے ٹریک سے اتارا گیا، پاکستان اور انڈیا ایک ہی دن آزاد ہوئے برٹش راج سے، لیکن وہاں پہ آج تک کوئی مارشل لا نہیں آیا، اور وہ 1.25 ارب کی آبادی کو وہاں پہ بھی بہت سارے جو ہیں فرقے ہیں، وہاں پہ بہت زیادہ مذاہب ہیں، ہندو مسلم فسادات بھی ہوتے ہیں اور بھی ہوتے ہیں، دلت بھی ہیں، اقلیت بھی ہیں، لیکن اس ملک کی تاریخ میں کبھی جمہوری پروسیس کو جو ہے اندرا گاندھی ایک بار نہیں 3 بار اقتدار سے الگ ہو گئی، ایک سیٹ کے اوپر وہاں پہ حکومت قائم رہی، لیکن جمہوریت چلتی رہی، اس لیے کہ کسی قسم کی مداخلت نہ فوج نے کی، نہ عدالت نے آؤٹ ریچ کیا، اپنے اختیارات سے تجاوز کیا۔ تو وہاں پہ آج وہ اقتصادی طور پہ بھی آپ جائزہ لیجئے کہ پاکستان سے کتنا آگے جا چکے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جی انڈیا کا ذکر کر رہے ہیں، نو،
ہمیں حقائق پسند ہونا پڑے گا کہ انڈیا جو ہے آگے ایک آدھ سال میں دنیا کی تیسری اقتصادی قوت بننے کی طرف جا رہی ہے. ہم نے جو 71 میں بنگلہ دیش کو خود سے اپنے اقدامات کی وجہ سے ان کے حقوق کو تسلیم نہ کرتے ہوئے مارشل لا اور آمریت کی منمانی پر اپنے بنگالی بھائیوں کو الگ کیا، جن کی جدوجہد سے، بنگالیوں کی جدوجہد سے بالخصوص پاکستان تشکیل میں آیا. سندھ کے لوگوں نے جو ہے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا، بلوچستان کے لوگوں نے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا. لیکن کتنا بڑا المیہ ہے کہ ہم ملک کو گنوا کے آدھے ملک کو، تو بھی ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی کہ ہماری پالیسی نہیں ہے. ابھی باجوہ صاحب اعتراف کر چکے ہیں کہ ہم جو ہے اسٹیبلشمنٹ مداخلت کرتی تھی، آئندہ نہیں کریں گے، اور فروری 2 سال پہلے جونیئر افسروں کے ساتھ طے ہو چکا ہے کہ آئندہ فوجی اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس میں نہیں آئے گی. لیکن آج یہ بحث شروع ہو گئی کہ اگر وہ نیوٹرل ہونے کا دعویٰ کر بھی رہے ہیں اور ہم ان پہ اعتراض نہ بھی کریں، تو جو جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے آ کے نیا کھلواڑ شروع کر دیا ہے، جو کہ ان کے دائرہ کار سے بہت مابرہ ہے. پاکستان کے اندر کیسے فورن انویسٹمنٹ آئے گی؟ پاکستان اقتصادی راہ پہ کیسے چل پڑے گا جس ملک کے اندر جو ہے لا اینڈ آرڈر نہ ہو، جہاں پہ سیاسی غیر یقینی ہو، وہاں نہ پاکستانی پہ اپنا پیسہ انویسٹ کرے گا، نہ غیر ممالک سے انویسٹمنٹ آئے گی. آپ کے اخراجات جو ہیں وہ زیادہ ہیں، انکم کم ہے، تاجر طبقے پہ کوئی بھی حکومت آتی ہے اس طرح مینوپولیشن ہو جاتی ہے کہ اقتدار کا خطرہ ہر وقت ان کے سر پہ بٹھا دیا گیا ہے. لہذا پاکستان کا تاجر طبقہ جو بہت ہی براہ نام ٹیکس دیتا ہے، وہ کئی برانچز بنا لیتے ہیں، چاہے فوڈ چین ہو، کچھ ہو، لیکن وہ جو ہے ملک وہی چلتے ہیں جس میں لوگ اپنا حصہ ڈالیں، اور وہ سوسائٹی جو ہے اپنے انسانوں کو، جس طرح پاکستان میں 23 کروڑ لوگوں کا کوئی نام لیوا نہیں ہے. میں نے کل نوٹ کیا ہے کہ بلاول صاحب نے یہ ذکر کیا کہ لوگوں کو اپنے والدین کی دوائی کی فکر ہے، اپنے گھر میں کھانا پکانے کی فکر ہے. فلڈ جو ہیں متاثرین، سیلاب سے جو متاثرین ہیں، ان کا ابھی کچھ نہیں ہو سکا. عالمی سطح پر وہ جو ہے کھلواڑ بھی اسی سچویشن میں شروع ہو جاتا ہے کہ جب انہوں نے بلاول بھٹو نے اور شہباز نے مل کے، اور خصوصی طور پر بلاول نے جو عالمی سطح پر بتایا تھا، اس میں 8.5 ارب روپے کے وعدے کیے گئے تھے. لیکن گزشتہ دنوں وہ میڈیا کو بتا رہے تھے کہ ہمارے پاس $8 کروڑ سے زیادہ ابھی تک نہیں آئے. تو جب ملک کے اندر سیاسی فضا غیر یقینی کی ہو، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیلاب زدگان کی امداد آنے کا جو پروسیس ہے وہ بھی متاثر ہوا. لیکن ہم صحافی لوگ یہ بات کر سکتے ہیں، پولیٹیکل لوگ جو ہیں اس لیے بات نہیں کر سکتے کہ سندھ کے لوگوں میں بددلی نہ پھیلے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ جو 8.5 ارب کے وعدے کیے گئے ہیں پوری دنیا کے سامنے انٹرنیشنل فورم پہ، وہ ہمارے ملک کے عدم استحکام کی سیاسی صورتحال کی وجہ سے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ عید ہمارے لوگ جو پانی میں یا گرے ہوئے گھر میں گزاریں گے، اس کی ذمہ داری بھی عمران خان کی وہ جارحانہ اور انتہا پسندانہ پالیسیز پہ آتی ہیں. انہوں نے خود جا کے سندھ میں، بلوچستان میں اور جنوبی پنجاب میں سیلاب زدگان کا کوئی حال نہیں پوچھا. پتہ نہیں کہ وہ جو فنڈ جمع کیے تھے وہ کہاں گئے. اسی طرح جس طرح ڈیم فنڈ پیسے جمع ہوتے ہیں وہ نہیں مل رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ اس ملک کے معاملات پارلیمنٹ کی سپرمیسی سے حل ہوں گے، اور خوشی کا اور جو ہے تسلی کا مقام یہ ہے کہ پاکستان کی جمہوری قوتیں پارلیمنٹ کی بالادستی کی طرف جا رہی ہیں. بالکل سر، پارلیمنٹ کی بالادستی کی طرف جا رہی ہیں. قومی سیکریٹریٹ کے اس قدم سے سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ الیکشنز پر، عام الیکشنز پر کوئی اثر پڑے گا؟ کیا حکومت ٹائم گین کر پائے گی؟ دیکھیے جی، حکومت میں آپ کو یہ گارنٹی کرتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جب 5 سالہ مدت پوری ہو جائے گی قومی اسمبلی کی، اس سے 1 دن بعد بھی جو ہے نا وہ جمہوری پروسیس کو نہیں روکیں گے. اس کا بار بار اعلان کیا جا رہا ہے. پاکستان کا غیر سنجیدہ میڈیا سوالات ہی کرنے کی مشینیں ہیں، وہ سوالات کر دیتے ہیں. ماضی موجود ہے کہ ان کی جمہوریت کے لیے جدوجہد ہے.
اور جو ہے اکتوبر کے بعد تو نہیں جائے گی یہ سارا سلسلہ. لیکن ان کو اعتراض یہ ہے کہ جس طرح کے ہائی کورٹ کے اندر کیسز گئے تھے اور عمران خان نے جس طرح آئینی پروسیس کو روکا. دیکھیے عدم اعتماد کی تحریک جو ہے پیش کرنا ایک آئینی اقدام تھا، اور اگر عدم اعتماد کے نتیجے میں عمران خان ہار گئے تھے تو انہیں اپوزیشن بینچوں پہ جا کر بیٹھ جانا چاہیے تھا. لیکن انہوں نے پارلیمنٹ توڑ دی، جسے اسی سپریم کورٹ نے غیر آئینی اقدام قرار دیا. لیکن غیر آئینی اقدام قرار دے کے ان کے خلاف غیر آئینی اقدامات کے بارے میں کوئی کارروائی نہیں کی گئی. لہذا اس کے بعد انہوں نے اپنے اقتدار کی خاطر 2 صوبوں کی اسمبلی کو توڑوانا شروع کر دیا. جسٹس منصور وغیرہ کے نوٹس کے اندر یہ تھا کہ یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ اسمبلیاں آزادانہ اس میں توڑی گئی ہیں، کیونکہ اس وقت جو پرویز الہی صاحب کو لانے کے لیے 63A کی انٹرپریٹیشن کی تھی سپریم کورٹ نے، وہ خود متنازع ہے. پاکستان کا آئین ری رائٹ کیا گیا ہے کہ میں اس وقت جو ہے میرے پہ پابندی لگے گی جب میں کسی کو پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دوں گا. اب ووٹ بھی نہیں دیا گیا اور مجھے نااہل بھی قرار دے دیا گیا. تو سپریم کورٹ نے آئین سے تجاوز کر کے 63A کا جو ہے غلط فیصلہ کر کے جب یہ لائے ہیں دوبارہ پرویز الہی کی حکومت، تو پرویز الہی نے پنجاب حکومت توڑ دی. تو یہ جمہوری قوتوں کو اختلاف ہے، اور آئینی اختلاف یہ ہے کہ جب یہ کیس زیر سماعت تھا ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ ایک چلتے ہوئے کیس کو کیوں کر اٹھا کر اپنے پاس لے آئی، اور ان 2 ججز کے کہنے پہ جو ایک پوسٹنگ پولیس افسر کی پوسٹنگ ٹرانسفر کے حوالے سے چل رہا تھا، اس دوران میں انہوں نے جسٹس حجاز نے اور جسٹس غالباً منیب تھے، ان لوگوں نے بلا کر کے نہیں وہ تھے اپنا نقوی صاحب جو ہیں جن کے خلاف ریفرنس داخل ہوا ہے، انہوں نے بلا کر جو ہے ایک نوٹ بھیج دیا، اور چیف جسٹس صاحب نے جو ہے اٹھا کر جو ہے اس کو چلانا شروع کر دیا. جبکہ 4 ججز نے کہا کہ آپ 184(3) کے تحت اس کیس کو نہیں سن سکتے، لیکن وہ اپنے بردر ججز کا بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. جبکہ گورنمنٹ کہتی ہے ہم تو 4 ججز کے فیصلے کو مانیں گے، 3 ججز کا فیصلہ نہیں ہوتا، 4 کا فیصلہ ہوتا ہے. تو بدقسمتی سے ملک کے حالات خراب ہیں. اس دفعہ اگر مارشل لا نہیں آیا یا جنرل مشرف کا جو ہے چیف ایگزیکٹو نہیں آیا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے اعلیٰ عدالت کو عطا بندیال صاحب نے جو ہے استعمال کیا ہے، انہوں نے ملک کی جمہوریت، ملک کے آئین اور ملک کے عدالتی رسپیکٹ کو کم کیا ہے، اپنے وقار کو بھی کم کیا ہے کہ ان کے جو ہیں سپریم کورٹ کے 8 جج جو ہیں وہ ان کے اوپر جو کچھ تحریری لکھ چکے ہیں، ہم جی اس کو سر، کتنا ڈسکس کر سکتے ہیں. بہت شکریہ سر، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا ہمیں. ناظرین کے ॿुधायो पिया त अदालती सुधारनि बाबति बिल बाज़ाब्ता तौर क़ानूनी बणिजी वियो आहे. इन हवाले सां तफ़सीली ॻाल्हि ॿोल बि असां शाहीन कुरैशी साहब सां कई ऐं हुन पंहिंजो तजियो शेयर कयो. क़ौमी असैम्बली सेक्रेटरीएट तरफ़ां प्रिंटिंग कॉर्पोरेशन खे गज़ट नोटिफिकेशन जारी करण जो हुकुम ॾेई छॾियो आहे. क़ौमी असैम्बली सेक्रेटरी जो इन हवाले सां चवणु आहे त अदालती सुधारनि बाबति बिल जा जेके समूरी क़ानूनी मरहला आहिनि उहे मुकमल थी चुका आहिनि. अदालती सुधारनि बाबति बिल हाणे बाज़ाब्ता तौर लागू थी चुको आहे.